अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की ये वीडियो क्रिकेट के एक ऐसे खिलाड़ी के बारे में है जिन्हें क्रिकेट की दुनिया में क्रिकेट के शायकीन शोएब मलिक के नाम से जानते हैं। शोएब मलिक ने क्रिकेट खेलना कैसे शुरू की, वो पाकिस्तानी टीम तक कैसे पहुंचे और इस दौरान वो कौन सी मुश्किलात थी जिनका सामना शोएब मलिक ने किया। लाहौर के रेलवे स्टेशन पर शोएब मलिक को एक रात क्यों गुजारना पड़ी थी, आइए इन सब बातों के बारे में जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इसे सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल के बटन को भी क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो तवातर के साथ आप तक पहुंच सके। दोस्तों, दौरे हाजिर का एक ऐसा ऑलराउंडर जिसमें 3 मुख्तलिफ सलाहियतों का हामिल खिलाड़ी पोशीदा है। एक मुस्तनिद बैट्समैन, एक बेहतरीन ऑस्ट्रेलियन बॉलर और एक क्लासिकल फील्डर, और ये तमाम तर सलाहियतें यकजा की जाएं तो जो नाम सामने आता है उसे शायकीन शोएब मलिक के नाम से जानते हैं। ये क्रिकेट का खेल भी किस तरह किस्मतें चमकाने का काम करता है कि इंसान हैरान रह जाता है। एक आम सा इंसान चंद ही लम्हों में एक खास इंसान बन जाता है। मालो दौलत और शोहरत के दरवाजे उस पर खुल जाते हैं। क्रिकेट के खेल ने ऐसे ही कुछ शोएब मलिक के साथ भी किया। शोएब मलिक की अबावजात का ताल्लुक सियालकोट के नवाह में वाक़े एक गांव रायपुर से था। उनके दादा और दादी का इंतकाल उनकी पैदाइश से पहले ही हो चुका था। शोएब मलिक के वालिद अबाई पेशे से मुंसलिक होने की बजाय अच्छे रोजगार के लिए सियालकोट शहर आकर आबाद हुए थे। शोएब मलिक 1 फरवरी 1982 को सियालकोट के इलाके कॉलेज रोड पर पैदा हुए। शोएब मलिक की 3 बहनें और एक भाई जिसका नाम अदील मलिक है। शोएब मलिक का नाम उनके छोटे मामू ने रखा था क्योंकि शोएब अपनी 3 बहनों के बाद पैदा हुए थे, इसलिए सबके लाडले थे। अपने बचपन के बारे में शोएब मलिक का कहना था कि बचपन के सुहाने दिनों की यादें मेरा कीमती असासा हैं। शोएब मलिक की पैदाइश के कुछ अरसा बाद उनके वालिदैन कराची शिफ्ट हो गए थे, जहां पर 1982 से लेकर 1991 तक रहे। शोएब मलिक के वालिद की कराची के मशहूर तरीन इलाके तारिक रोड पर स्पोर्ट्स की दुकान थी। इस दुकान के बारे में शोएब मलिक ने कहा कि जब स्पोर्ट्स की दुकान पर 1989 में सलीम मलिक और वकार यूनुस आए थे तो मैंने उनसे ऑटोग्राफ भी लिया था और उनके साथ तस्वीर भी बनवाई थी जो आज भी मेरे पास महफूज हैं। 1991 में शोएब मलिक कराची से दोबारा सियालकोट शिफ्ट हुए तो गर्मियों की छुट्टियों में चंद दिनों के लिए वो अपने गांव रायपुर भी जाया करते थे। दोस्तों, शोएब मलिक बचपन में हॉकी खेला करते थे। इसके अलावा उन्हें पतंगे उड़ाने का भी जुनून था। स्कूल से वापसी पर खाना खाने के बाद घर की छत पर चढ़कर पतंगे उड़ाना उनका पसंदीदा मशगला था। शोएब के वालिदैन और बहनों को उनका ये शौक सख्त नापसंद था। पतंगे उड़ाने पर उनकी अपनी बहनों और वालिदैन से कभी कभी पिटाई भी हो जाया करती थी। इसके बावजूद वो पतंगे उड़ाने को खूब एंजॉय किया करते थे। बचपन में हॉकी खेलने और पतंगे उड़ाने के अलावा कभी कभी दोस्तों के साथ मोहल्ले की गलियों में टेनिस और टेप बॉल के साथ क्रिकेट भी खेला करते थे। उस वक्त उन्हें मुख्तलिफ बॉलर्स की गेंदों पर छक्के और चौके लगाने का बेहद शौक था और बहुत ज्यादा पसंद भी था। शोएब मलिक के वालिद उन्हें क्रिकेटर बनाना चाहते थे, लेकिन शोएब मलिक की अव्वलीन तरजीह पतंगे उड़ाना हुआ करता था। एक बार जब शोएब मलिक के वालिद ने उन्हें गली में टेनिस बॉल से क्रिकेट खेलते हुए देखा तो बहुत खुश हुए और उन्होंने शोएब मलिक की भरपूर सपोर्ट करना शुरू कर दी। इब्तिदान तो उन्हें क्रिकेट का खेल ज्यादा अच्छा न लगता था, मगर आहिस्ता आहिस्ता पतंगे उड़ाने के शौक की जगह क्रिकेट के खेल ने ले ली। फिर क्रिकेट का खेल ही शोएब मलिक का ओढ़ना बिछोना बन गया। शोएब मलिक ने क्रिकेट का खेल गली मोहल्लों से टेप बॉल से खेलते हुए शुरू किया और कई बार मोहल्लेदारों की खिड़कियों के शीशे तोड़ने पर डांट भी पड़ती थी। शोएब मलिक की वालदा और बहनों की ख्वाहिश थी कि शोएब मलिक तालीम पर तवज्जो दें क्योंकि वो उन्हें पढ़ा लिखा कर बड़ा ऑफिसर बनाना चाहती थी, लेकिन शोएब मलिक को क्रिकेट खेलने का जुनून था। शोएब मलिक उन दिनों बहाने से घर से निकलते और सीधे ग्राउंड में चले जाया करते थे, खूब क्रिकेट खेलते थे। शोएब मलिक सियालकोट के स्कूल में पढ़ते थे और वो पढ़ाई में अच्छे ना थे।
اکثر اسکول سے بھاگ کر کرکٹ میچ کھیلا کرتے تھے۔ جب شعیب ملک نے کرکٹ کھیلنا شروع کی تو ان کے ذہن میں بھی یہ چیز بالکل نہ تھی کہ ایک دن وہ آل راؤنڈر بن جائیں گے، کیونکہ شعیب کو بالنگ کی بجائے بیٹنگ کا شوق تھا۔ وہ گلی کے لڑکوں کے ساتھ کھیل کر بڑا انجوائے کیا کرتے تھے۔ ارے ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے۔ شعیب نے جلد ہی اپنے علاقے میں ٹیپ بال کرکٹ میں اپنا نام بنا لیا تھا۔ رفتہ رفتہ شوق بڑھتا گیا اور اپنے علاقے کے نامور بالرز کے ساتھ کھیل کر ان کے اندر کافی اعتماد پیدا ہو گیا تھا۔ شعیب ملک کے شوق کو دیکھتے ہوئے شعیب کے بہنوئی نے شعیب کو سیالکوٹ کے مشہور کرکٹ کلب میں داخلہ دلا دیا۔ کرکٹ کلب کو جوائن کرنے کے بعد شعیب ملک نے سنجیدگی کے ساتھ کرکٹ کھیلنا شروع کر دی اور بہت جلد ان کا شمار کلب کے بہترین کھلاڑیوں میں کیا جانے لگا۔ اس کے بعد شعیب نے ساگا سپورٹس میں شمولیت اختیار کی، جہاں شعیب کو بہترین اور مخلص کوچ کی خدمات حاصل ہوئیں، جنہوں نے شعیب ملک کی بھرپور مدد کی۔ 1993-94 میں سیالکوٹ میں منعقدہ پیپسی کوچنگ کلینک میں شرکت کے بعد سے ایک طرح سے شعیب ملک کی کرکٹ ختم ہو گئی تھی، کیونکہ انہیں کسی قسم کی کرکٹ نہیں ملی تھی۔ کرکٹ کھیلتے ہوئے شعیب ملک کو اپنے خاندان کی جانب سے خاصی مشکلات سے دوچار ہونا پڑا تھا، کیونکہ ان کی خواہش تھی کہ پوری سنجیدگی کے ساتھ شعیب صرف اپنی تعلیم پر توجہ دیں، جس کی وجہ سے شعیب ملک کو کچھ عرصے کے لیے کرکٹ سے دور ہونا پڑا۔ جب شعیب ملک سے پوچھا گیا کہ آپ کے کیریئر کو آگے بڑھانے میں کس نے اہم کردار ادا کیا، تو اس پر شعیب ملک کا کہنا تھا کہ مجھے والد اپنے سائیکل پر بٹھا کر گراؤنڈ لے جایا کرتے تھے تو لوگ ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے، لیکن انہوں نے کبھی بھی لوگوں کی باتوں کی پرواہ نہ کی اور مجھے آگے بڑھاتے رہے۔ میں جب ہمت ہارنے لگتا تو مجھے حوصلہ دیتے اور سخت محنت کی تلقین کرتے۔ میرے والد ہمیشہ سے ہی میری حمایت اور حوصلہ افزائی کرتے رہے۔ جب اسکول میں میچز ہوا کرتے تھے تو وہ بڑی خاموشی کے ساتھ میرے بیگ میں کتابوں کی جگہ کرکٹ کا سامان رکھ دیا کرتے تھے اور مجھے بھجوا دیتے تھے۔ اگر میرے والد مجھے سپورٹ نہ کرتے تو میں آج اس مقام پر نہ ہوتا۔ ہمارے پاس پاسپورٹ نہیں ہے، نہ ویزا، لیکن وعدہ کرتے ہیں کہ اب تو ہم منی کو خود اس کے گھر چھوڑ کر ہی آئیں گے۔ دوستو، اپنے ملک کے لیے انٹرنیشنل کرکٹ کھیلنا ہر کرکٹر کا خواب ہوتا ہے، اور شعیب ملک کی زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ وہ تھا جب 1996 میں انگلینڈ میں کھیلے جانے والے انڈر 15 ورلڈ کپ کے لیے پاکستان ٹیمز کے ٹرائلز ہونے کا اعلان ہوا تو شعیب ملک کے والد نے ٹرائل دینے کو کہا۔ اس کے لیے شعیب ملک اپنے والد کے ساتھ لاہور آئے۔ پہلے روز ان کی باری ہی نہیں آئی اور ایسے میں سیالکوٹ واپس جانا ممکن نہ تھا، اس لیے ایک رات لاہور ریلوے اسٹیشن پر سو کر گزاری۔ شعیب ملک کے والد نے 20 روپے کرایہ پر ایک چارپائی لی تھی۔ شعیب ساری رات مچھروں کے ساتھ میچ کھیلتے رہے۔ صبح اٹھ کر ایک ریڑھی سے ناشتہ کیا اور ویگن میں بیٹھ کر قذافی اسٹیڈیم پہنچے۔ جب باری آئی تو شعیب ملک نے بیٹنگ اور بالنگ دونوں شعبوں میں پرفارم کیا۔ سلیکٹرز ان کی صلاحیتوں سے متاثر ہوئے اور شعیب ملک کو انگلینڈ میں انڈر 15 ورلڈ کپ کھیلنے والی پاکستان ٹیم میں شامل کر لیا گیا۔ جب شعیب کا سلیکشن ہو گیا تو شعیب ملک کے والد شعیب کو کرکٹ کا بہترین سامان دلانے کے لیے اظہر زیدی کی دکان پر زیدی سپورٹس لے گئے۔ اظہر زیدی نے سامان تو دیا مگر بل نہ لیا اور شعیب ملک کی رہنمائی بھی کی۔ انڈر 15 ورلڈ کپ میں پاکستانی کرکٹ ٹیم کے لیے سلیکٹ ہونا ایک بہت بڑی بات تھی، جس نے شعیب ملک کی زندگی ہی بدل دی۔ مگر پھر وہ وقت آیا جب 2007 کے ورلڈ کپ کے بعد انضمام الحق کی جانب سے ریٹائرمنٹ کے بعد شعیب ملک پاکستانی کرکٹ ٹیم کے کپتان بن گئے، جو 2 سال تک کپتانی کرتے رہے۔ شعیب ملک کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ وہ 2018 کے ورلڈ کپ کے بعد انٹرنیشنل کرکٹ کو خیر آباد کہہ دیں گے۔ کرکٹ کا کھیل کیسے انسان کی زندگی کو بدل کر رکھ دیتا ہے، یہ کرکٹ کے بین الاقوامی کھلاڑیوں کے ساتھ ساتھ کرکٹ کے شائقین بھی بخوبی سمجھ سکتے ہیں۔ یہ کرکٹ ہی ہے جس نے عمران نذیر، عبدالرزاق اور کرس گیل جیسے کھلاڑیوں کو نہ صرف شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا بلکہ انہیں غربت کی گلیوں سے نکال کر دولت کی گلیوں میں بھی کھڑا کر دیا۔ دیکھو کتنی بھائی بول رہا ہے نکو فالتو چالے کرا کر. He's a little annoyed, I think.
دوستو یہ تھی شعیب ملک کی بایوگرافی ویڈیو. انشاءاللہ جلد ہی ایک اور کھلاڑی کی زندگی پر بنائی گئی بایوگرافی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، کمنٹس اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.